الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وأهل بيته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: بين العبد وبين الكفر ترك الصلاة، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. وسجدہ روح زمین سے کانپ جاتی تھی، اسی کو آج ترستے ہیں منبر و محراب. میرے دوستوں اور بھائیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا احسان عظیم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو اس منور بابرکت مجلس میں بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائی. میرے دوستوں اور بھائیوں، بہت دنوں سے قلب میں آرزو و تمنا تھی کہ آپ حضرات کے مابین نماز کے موضوع پر گفتگو کریں. اس مقصد کو سامنے رکھ کر لب خوشائی کی جزارت کر رہا ہوں، اور میں اپنے آپ کو بہت ہی خوش نصیب سمجھتا ہوں کہ آپ جیسے حضرات کے مابین لب خوشائی کا موقع ملا. اللہ تعالیٰ جو کہا سنا جائے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. خالق السماوات والارض نے امت مسلمہ اور اپنے حبیب محسن انسانیت صلی اللہ علیہ وسلم کو بے بہا نعمتوں سے نوازا اور ہمیشہ تحفوں سے سرفراز فرماتا رہا. ان نعمتوں میں سے ایک اعلیٰ و عرفہ تحفہ نماز کا تحفہ ہے. نماز کا تحفہ ہے. اس متبرک تحفے کی فضیلت روز روشن کی طرح آیا ہے. اللہ تعالیٰ نے حج کو فرش پر نازل فرمایا، روزہ کو فرش پر نازل فرمایا، زکات کو فرش پر نازل فرمایا، ایمان کو فرش پر نازل فرمایا، تمام احکام کو فرش پر نازل فرمایا. میرے دوستو، لیکن جب نماز کے باری آئے تو رب کائنات نے اپنے پیارے حبیب محسن انسانی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا کہ ہم آپ کو ایک قیمتی تحفہ دینے والے ہیں. یہ تحفہ بہت اعلیٰ ہے، یہ تحفہ بہت عرفہ ہے، اور اعلیٰ و عرفہ شے کو اعلیٰ ہی جگہ عطا کیا جاتا ہے. لہذا نماز کو عرش الٰہی پر بلا کر عطا کیا گیا. میرے دوستوں اور بھائیوں، توحید اور ایمان کے بعد انبیاء علیہ السلام نے نماز کو اہمیت دی. نماز کے تلقین کے قرآن میں جگہ جگہ اقیم الصلاۃ ذکر کیا گیا ہے. کہیں پر یہ الفاظ ذکر کیے گئے ہیں: یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، کہ اے مومنوں صبر اور نماز کے ذریعے مدد طلب کرو، صبر اور نماز کے ذریعے مدد طلب کرو. میرے دوستوں اور بھائیوں، جب صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کے تحفے کا ذکر کیا اور نماز کی بشارت دی تو تمام صحابہ جھوم اٹھے اور کہنے لگے: سبحان اللہ، سبحان اللہ، اب تو ہم نمازوں کے ذریعے ہر مشکل آسان کر دیں گے، اب تو ہم نمازوں کے ذریعے ہر مشکل آسان کر دیں گے، اب تو ہمیں خدا سے مانگنے کا واسطہ اور وسیلہ مل گیا. میرے دوستو، پانچ وقت کی نماز ادا کرے، 500 نمازوں کا ثواب ملے. میرے دوستو اور بھائیوں، نماز جنت حاصل کرنے کا ذریعہ ہے، نماز رضائے الہی حاصل کرنے کا وسیلہ ہے، نماز رسول کی محبت حاصل کرنے کا واسطہ ہے. اس شاعر نے کہیں خوب کہا ہے کہ دل میں ہر ایک انسان کی حسرت ہے جہاں کی، دل میں ہر ایک انسان کی حسرت ہے جہاں کی، وہ باغ جہاں سر کو جھکانے میں ملے گا. میرے دوستو اور بھائیوں، کوئی متقی نماز کے بغیر متقی نہیں ہو سکتا، کوئی قطب نماز کے بغیر قطب نہیں بن سکتا، کوئی ابدال نماز کے بغیر ابدال نہیں ہو سکتا، کوئی امام نماز کے بغیر امام نہیں ہو سکتا، کوئی قطب نماز کے بغیر قطب نہیں ہو سکتا، کوئی ولی نماز کے بغیر ولی نہیں ہو سکتا، کوئی امام نماز کے بغیر امام نہیں ہو سکتا. میرے دوستو، حضور نے بھی نماز ادا کی، صحابہ کرام نے بھی نماز کی پابندی کی،
ہیں، نماز سے ایمان و عقائد کو قوت ملتی ہے، نماز زندگی کو آفتاب سے زیادہ روشن کر دیتی ہے، نماز زندگی کو آفتاب سے زیادہ روشن کر دیتی ہے، نماز اس وقت چراغ کا کام کرتی ہے، یعنی جہاں چاروں سمت اندھیرا ہی اندھیرا ہو، چاروں سمت اندھیرا ہی اندھیرا ہو، میرے دوستوں وہ چیز کیا ہے؟ وہ چیز قبر ہے، میرے دوستوں نماز قبر میں بھی کام آتی ہے، میرے دوستوں نماز مصیبتوں اور پریشانیوں کو ٹال دیتی ہے، نماز سے انسان افضل و عرفہ ہوتا ہے، میرے دوستوں کیوں نہ ہو، نماز ہے ہی ایسا تحفہ جس سے شیطان کا منہ کالا ہو جاتا ہے، میرے دوستوں اور بھائیوں نماز ہی سے فیصلہ ہوتا ہے کون متقی ہے، کون شقی ہے، کون مسلمان ہے، کون شیطان ہے، یہ امتیاز نماز ہی سے ظاہر ہوتا ہے، میں بغیر حوالے کے بات نہیں کہتا، مسلم شریف اٹھاؤ صفحہ نمبر 58 پر دیکھو، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں بین العبد و بین الکفر ترک الصلاح، کہ جس نے جان بوجھ کر نماز کو چھوڑا، جس نے جان بوجھ کر نماز کو چھوڑا گویا اس نے کفر کیا، گویا اس نے کفر کیا، اسی حدیث میں ایک اور حدیث موجود ہے جس کے راوی حضرت بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، فرمایا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے العہد بیننا وبینہم الصلاۃ فمن ترکہا فقد کفر، کہ ہمارے اور منافقین کے مابین جو عہد ہے پس وہ نماز ہے، جس نے نماز کو ترک کیا گویا اس نے کفر کیا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دوسرے جگہ ارشاد فرماتے ہیں من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، کہ جس نے جان بوجھ کر نماز کو چھوڑا وہ اس نے کفر کیا، وہ اس نے کفر کیا، ان تمام حدیثوں کی روشنی میں نماز کی اہمیت بہت زیادہ ہے، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کو اپنی آنکھوں کے ٹھنڈک بتائی ہے، فرمایا کہ جب بندہ کوئی شخص نماز پڑھتا ہے تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچتی ہے، اور جب کوئی شخص نماز چھوڑتا ہے میرے دوستوں اور بھائیوں تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچتی ہے، میرے دوستوں جس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچائی اس کی دنیا و آخرت برباد ہے، اس کی دنیا و آخرت برباد ہے، میرے دوستوں بھائیوں جب کوئی شخص نماز پڑھتا ہے، جب کوئی شخص نماز پڑھتا ہے تو حق تعالی شانہ اپنے تمام انوار و برکات کے ساتھ متوجہ ہوتے ہیں، اور بندہ رحمت خداوندی کا ماحول بن جاتا ہے، اس شان نے کیا خوب کہا ہے، یہ ایک سجدہ جسے کوئی گرا سمجھتا ہے، یہ ایک سجدہ جسے کوئی گرا سمجھتا ہے ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات، میرے دوستوں اور بھائیوں قیامت کے دن سب سے پہلے نماز کے بارے میں سوال ہوگا، دیکھو جب یہ نکاح ہو بھائی جائے سب یہ کا دا بھی ہو جائے گا، چلا متر بیٹھ گیا بتائیے، ہاں قیامت کے دن سب سے پہلے نماز کے بارے میں حساب لیا جائے گا، اس دن کوئی کسی کا نہ ہوگا، انسان خود کے پسینے میں ڈوبتے ہوں گے، میرے دوستو ہر شے نفس نفس پکارے گی، ہر انسان نفس نفس پکارے گا، اس وقت سب سے پہلے نماز کے بارے میں سوال ہوگا، اس کے بارے میں نماز کے بارے میں سوال ہوگا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یوم قیامت میں یعنی قیامت کے دن سب سے پہلے نماز کے بارے میں حساب لیا جائے گا، اس کے بارے میں نماز کے بارے میں حساب لیا جائے گا، میرے دوستو اگر آپ کی نماز درست نکل آئی تو تمام اعمال قبول، اور اگر آپ کی نماز ہی خراب نکلے تو سارے اعمال بیکار ہیں، میرے دوستو اسے شان نے کہا خوب کہا ہے،
محشر کے دن جان پر آ پڑی ہوگی، اس دن سب سے پہلے نماز کے بارے میں حساب لیا جائے گا۔ میرے دوستو، جب آپ کے نماز قبول ہوگی، آپ کے نماز درست ہوگی، تو آپ کے تمام اعمال بھی قبول ہوگے، حج بھی قبول ہوگا، روزہ بھی قبول ہوگی، زکات بھی قبول ہوگا، اور تمام اعمال بھی قبول ہوگے۔ اور اگر آپ کے نماز یہ خراب نکلی تو سارے اعمال بیکار ہیں، سارے اعمال بیکار ہیں۔ میرے دوستو، جب آپ کے نماز ہی خراب نکلی تو سارے اعمال بیکار ہیں۔ میرے دوستو، آج کے دور میں بہت خوبصورت اور عالی شان مسجدیں تعمیر کی جاتی ہیں، بہت خوبصورت اور عالی شان مسجدیں تعمیر کی جاتی ہیں، لیکن اس میں نماز پڑھنے والے بہت کم نظر آتے ہیں، اس کو آباد کرنے والے بہت کم نظر آئیں گے۔ بعض جگہ پر تو عالی شان مسجدیں ویران اور قبرستان نظر آتی ہیں۔ میرے دوستو، یہ مسجدیں بددعائیں کرتی رہتی ہیں، بچو ان کی بددعاؤں سے، ورنہ ہلاک و برباد ہو جاؤ گے، ورنہ ہلاک و برباد ہو جاؤ گے۔ میرے دوستو، نماز کی اہمیت ہم سب کے دل میں ایسی ہونی چاہیے، کیسے؟ جیسے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے دل میں تھی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ دوم امامت فرما رہے ہیں، آپ پر قاتلانہ حملہ کیا گیا، آپ زخمی ہو گئے۔ فوراً حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے عبد الرحمن بن عوف کا ہاتھ پکڑ کر امامت کے لیے آگے بڑھا دیا اور امت مسلمہ کو یہ سبق دیا کہ میری فکر مت کرنا، یعنی میری فکر مت کرنا، نماز کی فکر کرو، اس لیے کہ جان دے دی ہوئی اسے کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا۔ میرے دوستو، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اتنا زخمی ہو گئے، اتنا زخمی ہو گئے جس کے بنا پر بے ہوشی چھا جاتی ہے۔ بے ہوشی کے دور ہونے کے بعد کسی نے آپ سے فرمایا کہ عمر نماز کا وقت ہو گیا ہے، کہ عمر نماز کا وقت ہو گیا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اتنا زخمی ہے، پھر بھی کیا فرماتے ہیں ان سے؟ نعم الوقت فی الاسلام لمن لا صلاۃ لہ، کہ نماز ضرور پڑھنی ہے، نماز ضرور پڑھنی ہے، جس نے نماز نہیں پڑھی اس کا اسلام میں کوئی حصہ نہیں، اس کا اسلام میں کوئی حصہ نہیں۔ میرے دوستو، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، الصلاۃ عماد الدین فمن اقامها اقام الدین ومن هدامها هدام الدین، کہ نماز دین کا ستون ہے، یعنی نماز جو ہے وہ جڑ ہے، نماز دین کا ستون ہے۔ میرے دوستو، نماز دین کا ستون ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اسی حالت میں نماز پڑھتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ جب میں نماز پڑھنے سے عاجز ہو گیا، میرا دل گھبرانے لگا، تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ایسی زندگی سے کیا فائدہ، ایسی زندگی سے کیا فائدہ جس سے احکام الہی میں کوتاہی آ جائے۔ میرے دوستو، کسی شاعر نے کیا ہی خوب کہا ہے کہ اے طائر لاہوتی، اس رزق سے موت اچھی، جس رزق میں آتی ہو پرواز میں کوتاہی۔ میرے دوستو اور بھائیو، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو سرٹیفکیٹ یہ جو ملا ہے، رضوان اللہ علیہم اجمعین، اس کی وجہ یہی ہے کہ حضور پاک صحابہ کرام کے اندر نماز کا شوق بہت زیادہ تھا۔ میرے دوستو اور بھائیو، نماز چھوڑنا بہت بڑا گناہ ہے، نماز چھوڑنا بہت بڑا گناہ ہے۔ نماز چھوڑنے والوں کو تو زمین بھی پسند نہیں کرتی کہ یہ میرے اندر دفن ہو جائے، نماز چھوڑنے والوں کو زمین بھی نہیں پسند کرتے کہ یہ میرے اندر دفن ہو جائے۔ اس پر آپ کو ایک واقعہ بتاتا ہوں۔ اے بند گئے جو ہٹو بیٹھ جانے پہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلافت کے زمانے میں ایک گڑیا جا رہی تھی، اس کا تیل زمین پر گر گیا۔ وہ گڑیا اتنی ایمان فراست تھی اور بہت عدل و انصاف والی حکومت تھی کہ بھیڑیا اور بکری ایک گھاٹ پر پانی پی لیا کرتے تھے۔ وہ گڑیا اپنا مقدمہ امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس گئے اور کہنے لگے کہ زمین نے میرا تیل چوس لیا، زمین نے میرا تیل چوس لیا۔ میرے دوستوں اور بھائیوں، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کاغذ کے ایک پرچے پر کچھ
جو ہی اس پرجے کو وہاں رکھا میرے دوستوں زمین لرز گئی، کانپنے لگی اور بڑھیا کا تیل فوراً واپس کر دیا۔ لوگوں نے دیکھا تو بہت حیرت زدہ ہو گئے، کہنے لگے کہ اس پرجے میں ایسی کون چیز لکھی ہے کہ زمین نے اس بڑھیا کا تیل واپس کر دیا۔ میرے دوستوں ذرا غور سے میری بات کو سنیے، ذرا غور سے میری بات کو سنیے گا، اس پرجے میں کیا لکھا ہوا تھا؟ لوگوں نے اٹھایا تو دیکھا اس میں لکھا تھا کہ اے زمین اس بڑھیا کا تیل واپس کر دے، ورنہ میں تیرے اندر ایسے آدمی کو دفن کروں گا جو نماز نہیں پڑھتا، نمازیں چھوڑتا ہے۔ میرے دوستوں اور بھائیوں ذرا غور کرو، ہم اور آپ لوگ نمازیں چھوڑیں گے، قبر میں جانے کے بعد قبر ہمارے ساتھ کیا معاملہ کرے گی؟ یہ قبر ہی جانے۔ میرے دوستوں اور بھائیوں آج کا انسان یہ سوچ رہا ہے کہ ابھی جوانی ہے، ابھی جوان ہو، ہٹا کٹا ہو، کچھ اس سے فائدہ اٹھا لینے دو، جب داڑھی پک جائے گی تو ہم بھی تمہاری طرح روزے رکھ لیا کریں گے، نمازیں پڑھ لیا کریں گے۔ حالانکہ ہر انسان جانتا ہے کہ موت نہ ہی جوانی دیکھتی ہے اور نہ ہی کسی کے اہل عیال کو دیکھتی ہے۔ میرے دوستوں جب اس کا وقت آ جاتا ہے تو موت کچھ نہیں دیکھتی ہے۔ میرے دوستوں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اذا جاء اجلهم فلا يستاخرون ولا يستقدمون، کہ جب انسان کی موت کا وقت آ جاتا ہے تو وہ آ جاتی ہے، وہ نہ ہی ایک گھڑی آگے آتی ہے اور نہ ہی ایک گھڑی پیچھے آتی ہے۔ میرے دوستو ہم سب کو چاہیے کہ موت سے پہلے اپنے آخرت کی تیاری کر لیے۔ آخرت کی تیاری کیا ہے؟ میرے دوستو نمازیں پڑھے، روزے رکھے، زکات دے، جو ہو سکے وہ کرے۔ میرے دوستو اس شعر کے ساتھ میں اپنی تقریر ختم کرتا ہوں کہ پڑھ نماز پنج گانا، پڑھ نماز پنج گانا نہ کر کوئی بہانہ، پڑھ نماز پنج گانا نہ کر کوئی بہانہ، اسی میں ہے تیری جنت ورنہ دوزخ ہے تیرا ٹھکانہ، ورنہ دوزخ ہے تیرا ٹھکانہ۔ اللہ تعالیٰ جو کہا سنا گیا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔